خوش آمدید. دنیا کے کونے کونے میں گھومنا میرے روح کو تازگی دیتا ہے. اس سفر سے نئے لوگوں سے ملنے اور دنیا کو بہتر سمجھنے کا موقع ملتا ہے. یہ میرے آنے والے ولاگز کے 4 چیپٹر ہیں, جن میں سے 2 چیپٹر آپ نے دیکھ لیا, باقی 2 چیپٹر وہ سندھ پر مشتمل ہے. ملاحظہ فرمائیں.